مارن کی بات گرد تیرے یار کے اوقات بار رہ چھوڑا راو صاحب کے مزاق تھوڑی ہے رہ چھوڑ سا بیمار بیٹا ہاتھ لاوے گا سالا پچھتا وے گا ناس سکھی پاوے گا سن کان کھول گئے او غلامی نہ ہووے دیکھ کسے سالے کی سن تیرے یار راو صاحب کے او تیرے شہر محل کا بجے راو صاحب کا چھوڑی بے حساب کا قدی آر پار کا ریٹ ٹرینڈ بھی چلے دیکھ مارے برینڈ